अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैबी काज़मी। आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। मेरे साथ इस वक्त सेनेटर गुरदीप सिंह मौजूद है। सेनेट में जो आज बड़ी वारदात उस पर बात करेंगे उनके साथ, लेकिन इससे पहले कुछ बड़ी अहम खबरें हैं जो आपके सामने रखना ज़रूरी है। इस वक्त हालात जो हैं वो बड़ी तेज़ी से बदलने की कोशिश की जा रही है। इलेक्शन मुलतवी होने का इम्कानात में बहुत इजाफा हो चुका है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के मुमकिना तौर पर इस्तीफ़े की तैयारियां भी हो रही हैं। और इस वक्त आप देखें, इतवार वाले दिन इंटरनेट भी बंद होगा और तहरीक इंसाफ की फंड रेजिंग कैंपेन भी शुरू होने जा रही है। प्लानिंग इस वक्त क्या है? काजी साहब ने अगर नवाज शरीफ को जल्द अज जल्द अहल ना किया तो इलेक्शन मुलतवी हो सकते हैं। अभी सेक्रेटरी जनरल जो अहले सुन्नत है अल्लामा मसूद रहमान, उनका मामला भी वो तूल पकड़ता हुआ नजर आएगा। सेनेट की जो करारदाद मंजूरी थी उसमें भी नून लीग का क्या हाथ निकला, इसहाक डार के पीछे है। और इमरान खान का जो आर्टिकल द इकोनॉमिस्ट का लिखा, वो निगरान हुकूमत ने, मुर्तज़ा सोलंकी ने, निगरान वज़ीर इत्तलात ने बड़ा फैसला किया। और एक इसके साथ साथ इमरान खान की एक बिजनेसमैन जो मुमकिन तौर पर अकील करीम डैडी भी हो सकते हैं, एक बड़ी आखिरी कोशिश की जा रही है कि खैबर पख्तूनख्वा आप ले लें, पंजाब की नून लीग को हुकूमत दें, वफाक में आए, मिलकर हुकूमत करते हैं, इलेक्शन मुमकिन है, वरना निज़ाम लपेट दिया जाएगा। लेकिन मेरा नहीं ख्याल इमरान खान मान रहे हैं। आसिफ अली जरदारी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की तकरीब में ज़ख्मी होने की इत्तला है, भगदड़ मची बड़ी ठीक ठाक। और अमन व अमान के हवाले से रेड जोन को इस वक्त सील किया गया। ये तमाम क्या वही ड्रामे शुरू कर दिए गए कि इलेक्शन मनसूख करवाना है। आज सेनेट में लोग कितने थे? पहले इनकी भोंडी वजूहात इलेक्शन की देखें। सर्दी बहुत है, फिर कहेंगे बिजली गैस के मसाइल बहुत है, बलोचिस्तान में दहशतगर्दी है, लाहौर में स्मोग है, कराची में गटर खुले हुए हैं। अगली करारदाद फिर नून लीग के ही सेनेटर से, ये अफनान से ही हो सकता है आ जाए कि जी हम तो इलेक्शन अप्रैल मई में करवाने को तैयार हैं। सेनेट में जो तादाद थी उस पर अभी भी बहुत सारी मुबहम बातें चल रही हैं, लेकिन काजी फायज ईसा साहब इसमें शामिल हैं या नहीं? पाकिस्तान की अवाम को क्या इन्होंने फुल मामू बनाने का प्लान बनाया हुआ है? सेनेट की करारदाद में नून लीग, पीपल्स पार्टी समेत तमाम जमातों के रहनुमाओं को पता था, सेनेट के चेयरमैन को भी पता था। ये मनसूबा अभी भी बना और फिर फजल रहमान के बेटे की शादी पर भी बात हुई। ये करारदाद पेश की जाएगी, मंजूर होगी। इसहाक डार इसमें शामिल था। और बलोचिस्तान अवामी पार्टी के जो सेनेटर ने मुंतखब किए कि नामालूम लोग इन्हें पहचानेंगे नहीं, और चेयरमैन के कमरे में सारा मामला तय किया गया। वहाँ सेनेटर्स जो बाहर थे, पीपल्स पार्टी ने बज़ाहिर अपने सेनेटर बहराम तंगी को शोकाज नोटिस भी दिया कि खामोश क्यों रहे, लेकिन सेनेटर अफनान ने बज़ाहिर मुखालफत भी की। लेकिन ये नोटिफिकेशन जो है फ़ौरन आनन फानन सदर वज़ीर-ए-आज़म को चेयरमैन सेनेट ने भिजवा भी दिया। आसिफ जरदारी से आपको याद होगा, इसकी जब मौलाना फजल रहमान के बेटे की शादी पर मुलाकात हुई, वहाँ पर बड़ी गहरी बातें हुई। और ये अब इस वक्त कुछ विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं, क्योंकि दोनों हालतों में ये बुरी तरह फंस रहे हैं। अगर इलेक्शन हो तो ये लोग सियासी अमल से बाहर है, तहरीक इंसाफ ने उन्हें नॉकआउट कर देना है। इलेक्शन नहीं होते तो भी ये 5 से 10 साल तक अपने बच्चों का मुस्तकबिल तबाह करेंगे सियासी तौर पे। आगे कुआं पीछे खाई। निगरान वज़ीर इत्तलात की बात करूं, वो बड़ा ज़बरदस्ती इस हुकूमत में जो बैठा हुआ है, इकोनॉमिस्ट के सामने सवाल रख रहा है, द इकोनॉमिस्ट के सामने, कि अगर ये थोड़ी तहकीक कर लेता, खान की सज़ा पे बात कर रहा है। खान की सज़ा मुअत्तल है इस वक्त। खान किसी सज़ा में मुजरिम नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुअत्तल की है चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने। और ये खान को इजाज़त देता है कानून के, वो 150 दिनों से जो ज़बरदस्ती माँ बेगुनाह जेल में कैद है, वो लिख सकता है आर्टिकल। साइफर में भी खान की ज़मानत हो चुकी है। इकोनॉमिस्ट के सामने मुर्तज़ा सोलंकी ने बहुत सारे सवाल रखे, लेकिन बजाय वो सोशल मीडिया पे लिखने के, अगर इकोनॉमिस्ट पे केस ही कर दे ज़रा। अमेरिका में तो कानून है, ये ज़रा जाएँ अपनी इकॉनमी में करोड़ों डॉलर ही वहाँ से इन्हें हर्जाना मिल जाए। लेकिन इन्हें पता है कि उनके पास इंटरसेप्ट से मौसूल होने वाला साइफर पड़ा हुआ है, और अगर ये पेश हुआ तो फिर खाया पिया सारा बाहर आ जाएगा। अगर ये पाकिस्तान होता तो वैसे अब तक द इकोनॉमिस्ट का एडिटर इन्होंने उठवा लेना था इमरान रियाज की तरह। लेकिन इलेक्शन से भागने की इस वारदात में अगर आप पिछले दिनों की तरतीब देखें तो फजल रहमान पे हमला हुआ, फिर मोहसिन दावड़ पर हुआ, फिर फजल रहमान के बेटे को धमकियाँ मिली, फिर सेनेट के इंतखाबात मुलतवी की करारदाद, अभी आज मौलाना मसूद रहमान उस्मानी का जो मामला हुआ, अब रेड जोन को सील किया। अभी आसिफ अली जरदारी जो तकरीब में भुट्टो की भगदड़ मची है, उसमें भी इन्होंने नाम लगा देना कि जी हमला हुआ है। और इनके जो सूबेदार रिटायर्ड कामरान खान है, वो ट्वीटें कर रहे हैं कि जी नून लीग और इनके साथ मिलकर ये सारा सेनेट जिंदाबाद। अब अगर काजी साहब ने पाकिस्तान के आइन को, पाकिस्तान की अवाम को बचाना है तो अपना किरदार वाजे करना होगा 2-3 दिनों के अंदर, वरना उसके बाद आपको पता है फिर मेरे अजीज़ हमवतनों वाला ही मामला है। गुरदीप सिंह मेरे साथ मौजूद है, सेनेट में थे, तहरीक इंसाफ की तरफ से जो मुखालफत आज हुई, और इनसे बात करते हैं कि इनके पास क्या मालूमात है, क्या हुआ। सरदार जी बहुत बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। सबसे पहले ये बताएं कि ये आज जो करारदाद पेश हुई, आप वहाँ मौजूद थे, तो असल मामला हुआ क्या? देखें, जिस तरह आपने फरमाया कि सेनेट में जो कार्रवाई के दौरान जो लास्ट टाइम में जो सेनेट में रेजोल्यूशन लेके आए थे जो और पार्टियों वालों ने, तो उसके हिसाब से तो हम ये कहते हैं कि बिल्कुल एक ऐसे टाइम पे उन्होंने अटैक कर दिया कि ना पहले हमें कोई कॉपी दी थी रेजोल्यूशन की, तो बस एक सेनेटर साहब था हमारा, उसने जेब से निकाल के और उसने जो है ना रेजोल्यूशन लेके आया और
سینٹ میں اس نے اپنا کولیگ جو اس کے سینیٹر تھے پارٹی کے، انہوں نے جو ہے نا باپ پارٹی کے، انہوں نے اپنا ایک سسٹم سے وہ ریزولیشن پاس کیا، تو اس کے اگینسٹ میں ہم نے اس کی مخالفت کی اور ہم نے کہا کہ ہم اس کے فیور میں نہیں ہیں، ہم نے نو کہا، لیکن ان کے اکثریت تھی، تو اکثریت کی وجہ سے جو ہے نا ان کا وہ بل جو ہے نا انہوں نے پاس کر دیا۔ کتنے لوگ کتنے تھے آج سینٹ میں سردار جی؟ مختلف رپورٹ میں کہا جا رہا ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی بھی تھی، تو کیا ان لوگوں نے حمایت کی یا مخالفت کی؟ تو نون لیگ کا بھی ایک ممبر بیٹھا ہوا تھا سینیٹر، اور پیپل پارٹی کا بھی ایک تھا، اور میں پی ٹی آئی سے بھی ایک تھا، ہم تینوں پارٹیوں سے ایک ایک بیٹھے ہوئے تھے، اور پارٹیوں کے جو لوگ تھے انہوں نے جو ہے نا مل کے تقریباً 20-22 بندے بیٹھے ہوئے تھے، ممبرز 20-22 ممبرز بیٹھے ہوئے تھے سینٹ کے، تو انہوں نے جو ہے نا ہم 3 آؤٹ حصص پہ تھے، اور انہوں نے جو ہے نا 17 نے انہوں نے وہ اپنے حصص میں بل پاس کر دیا۔ اچھا، 17 لوگوں نے اس کی مطلب بل کی حمایت کی، آپ کے ساتھ نون لیگ کے جو سینیٹر افنان تھے شاید، اور ایک پیپلز پارٹی کے جو ہیں، ان دونوں نے مخالفت کی، لیکن باقی زیادہ سینیٹر جو تھے باپ پارٹی، بلوچستان عوامی پارٹی۔ بالکل ہاں، باپ بلوچستان عوامی پارٹی کے تھے، اور ان کے ساتھ اور کولیگ جو ان کے نزدیک جو تھے کے پی کے سے ایسے سینیٹر تھے، انہوں نے بھی اس کی حمایت کی۔ اچھا، اس سے پہلے عام طور پہ ایجنڈے کی کاپی دی جاتی ہے، ایجنڈے میں سینٹ کا پورا ایجنڈا دن کا ہوتا ہے، تو آج یہ ایجنڈا کیا انہوں نے ملتوی کر دیا اور یہ بالکل آخری وقت پہ لے آئے تاکہ لوگ نکل جائیں؟ کیا یہ معاملہ ہوا؟ بالکل، وہ تو جو آپ نے جس طرح فرمایا کہ ایک وہ کہتے ہیں کہ اپنا وہ یہ منوانا تھا نا، تو انہوں نے بالکل اسی طرح کیا ہے کہ بالکل اینڈ میں سارے سینیٹر جب چلے گئے، انہوں نے کہا کہ ابھی بس سینٹ کی کارروائی ختم ہونے کی ہے، تو بس اس کے بعد میں جو ہے نا ریزولیشن انہوں نے لے کے آئے، نہ ہمیں کوئی کاپی پرووائڈ کی ہے، نہ انہوں نے ہمیں کوئی ڈسکس ہوا ہے، تو بس اسی طرح انہوں نے جو ہے نا اپنے آپ کھڑے ہو کے بس اپنا یہ مار دیا۔ جی اچھا، ابھی تو سینٹ میں تحریک انصاف کی مطلب میجورٹی بھی ہے، بہت سارے لوگ ہیں، تو کیا وجہ کہ آپ صرف ایک شخص موجود تھے آج، باقی لوگ کہاں ہیں؟ وہ تو میں نے آپ کو بتا دیا نا کہ بالکل اینڈ میں جو لوگ سارے چلے گئے، انہوں نے یہ کر دیا نا، اچھا، لگ نکل بس گئے۔ اسمبلی کا ختم ہونے تھا اجلاس، بس آخری میں انہوں نے یہ پتہ کھیلا ہے، ان کو پتہ چلا کہ ابھی سارے سینیٹر نکل گئے، اور انہوں نے اپنے سینیٹر بٹھائے ہوئے تھے۔ اچھا، ابھی سنجرانی صاحب جو ہے چیئرمین سینٹ، ان کی عارف علوی صاحب سے ملاقات بھی ہوئی، اور ابھی آج جس طرح سینٹ سے یہ واردات ہوئی سامنے، تو آپ کو لگتا ہے کہ ان حالات میں الیکشن ہونا ممکن ہے؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ بالکل حالات ابھی اچھے ہیں، اس طرح کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ اس میں الیکشن رکوایا جائے، اور ہماری ڈیمانڈ تو شروع سے یہ ہے کہ الیکشن ہونا چاہیے، اور صاف شفاف الیکشن ہونے چاہیے، فیئر اینڈ یہ ہونا چاہیے، تاکہ تمام پارٹیوں کو ایک اس پہ موقع ملے۔ تو اس طرف ہم جب دیکھتے ہیں کہ ابھی ہمارے پی ٹی آئی کو جو ہے نا بالکل سیٹ پہ انہوں نے لگا دیا ہے، کوئی اس پہ نہیں آنے دیتے ہیں، ہمارے ممبروں کے کاغذات وہ ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہیں، ہمارے جو تائید کنندہ ہیں اور یہ ان کو اغوا کر رہے ہیں، تو دیکھیں ان کے حربے ہیں یہ پی ڈی ایم کے، یہ استعمال کر رہے ہیں، لیکن میرے حساب سے یہ کامیاب نہیں ہوں گے، اور جب بھی الیکشن ہوگا انشاءاللہ تو وہ اچھے نتائج لے کے آئیں گے، اور انشاءاللہ خان کے سپورٹ میں ہوں گے۔ سردار جی، آپ کہاں سے ہیں؟ خیبر پختونخوا کے کون سے علاقے سے ہیں؟ میں سوات سے ہوں۔ اچھا، آپ سوات سے، تو وہاں پہ حالات کیا ہیں آپ کے؟ تو وہاں پہ سوات میں مراد سعید صاحب جو ہیں وہ ان کی بڑی ہٹ لسٹ پہ بھی ہیں، ان کو تو ان حالات میں آپ کو لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کلین سویپ کرے گی؟ بالکل کرے گی، وہ اکیلے سوات میں نہیں ہے، ٹوٹل پاکستان میں کلین سویپ کرے گی۔ ان کو تو یہی ڈر ہے نا، ان کو تو یہی خوف ہے کہ ہم اس سے کیسے نکلیں۔ ابھی یہ پی ڈی ایم والے جو ہے نا، انہوں نے سارے حربے اپنے استعمال کیے، لیکن ابھی ان کو جو ہے نا وہ ہاتھ میں نہیں آ رہے ہیں، عوام ان کے ساتھ نہیں کھڑی ہو رہی ہے، عوام جو ہے نا وہ خان کے ساتھ کھڑی ہے، اور اس ٹائم جو ہے نا عوام جو ہے نا سارا یہی سوچتی ہیں کہ خان کے سپورٹ میں ہیں ہم۔ دیکھیں جو ترقی دی ہے اس ملک کو، خان نے دی ہے، یہ تو سارے پی ڈی ایم ایک اس میں ٹولے میں اکٹھے ہو گئے، ایک کیا کریں گے، انہوں نے 16 ماہ میں انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے، ان سے تو عوام اور بھی بیزار ہو گئے۔ اچھا، یہاں پہ بڑا اہم سوال ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی اس وقت جو گراؤنڈ ریالٹی ہے کہ عوام ان کے ساتھ نہیں ہے، آپ بھی جانتے ہیں عوام تحریک انصاف عمران خان کے ساتھ ہے، تو آج انہوں نے قرارداد میں حمایت کیوں نہیں کی باپ پارٹی کی؟ وہ تو ظاہری بات ہے، آپ کو پتہ ہے نا کہ 2 سینیٹر بیٹھے تھے ان کے، اور تو کوئی تھا نہیں،
تو انہوں نے اپنا وہ شوشہ چھوڑ دیا کہ ہم بھی مخالفت کرتے ہیں، لیکن جو کام انہوں نے کرنا تھا وہ تو انہوں نے کر دیا۔ بالکل، تو مطلب ان کے دانت یہ دیکھیں، اس کو کہتے ہیں نا پالیٹکس کرنا۔ انہوں نے ساری عمر پالیٹکس کی ہے، انہوں نے نہ ملک کا سوچا ہے نہ عوام کا سوچا ہے۔ انہوں نے اپنی پالیٹکس کرنی ہے، جس طریقے سے یہ بھاگ سکتے ہیں، جس طریقے سے یہ ڈیل کر سکتے ہیں، یہ اس سسٹم میں چلنے والے لوگ ہیں۔ ہم تو ظاہری بات ہے، ہم تو عوام کے ساتھ ہیں اور عوام کے اس پہ چل رہے ہیں۔ بالکل صحیح بات ہے، ان کے دکھانے کے دانت اور ہیں، مطلب کھانے کے دانت اور ہیں، آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ یہی بات ہے، بالکل بالکل بالکل، یہ آپس میں ملے ہوئے ہیں۔ اچھا سر، بالکل صحیح۔ سردار جی آپ کا ہاں۔ بہت بہت شکریہ، آپ نے یہ صورتحال سے آگاہ کیا، انشاءاللہ آپ سے جڑے رہیں گے۔ تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم۔ ناظرین، آپ نے باتیں سنی سردار گردیپ سنگھ، سینیٹر گردیپ سنگھ صاحب کی۔ ابھی معاملہ جو بھی اگلے دنوں میں ہوگا، یہ اگلے دن میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا بڑے اہم ہیں، سر جوڑ کر باتیں ہو رہی ہیں، مقصد صرف ایک ہی ہے، خان اقتدار میں نہ آ جائے۔ یہ تمام لوگ جنہیں اتنی مشکل سے باہر رکھا جا رہا ہے کہ واپس نہ آ جائیں، کیا ہوگا، کیا کریں گے؟ جہاں تک میرا ذاتی معاملہ ہے، انہیں اڈیالہ جیل جا کے خان کے ساتھ بات کرنی چاہیے اور درمیانی راستہ نکالنا چاہیے، اور وہ درمیانی راستہ الیکشن، اس کے بعد جو حکومت ہے اس کے ساتھ کام کریں اور رول آف لا پہ چلیں۔ بہت ساری چیزیں خان معاف کر دے گا، یقین کریں، معاملات میں بہتری ہو سکتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو عقل عطا کرے اور پاکستان کے لیے بہتر فیصلہ کرے اور پاکستان پر اپنا رحم کرے۔ اپنا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔